बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कोरोना वायरस की वजह से सारे कारोबार ज़िंदगी मुतासर हुए हैं और इनमें तालीमी इदारे भी बतौर ख़ास मुतासर हुए हैं जो प्राइवेट हैं। इनको क्या मसाइल दरपेश हैं, इस सिलसिले में नाफे ने एक मंसूरा में कॉन्फ्रेंस की है जो कि उनके मरकज़ी सदर डायरेक्टर जनाब हदायत ख़ान के ज़ेर सदारत हुई है और उसमें अमीर जमात इस्लामी सीनेटर सिराज अल हक साहब ने भी शिरकत की है। तो उन्होंने इस मौके पर क्या कहा, आइए इस वीडियो में देखते हैं। तालीमी अमल की बहाली के हवाले से कोई प्रोग्राम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ साहब हज़रात, आप सबका बहुत शुक्रिया। आप मुख्तसर नोटिस पर इस प्रोग्राम में शरीक है। आज जमात इस्लामी पाकिस्तान के मरकज़ी हेडक्वार्टर मंसूरा में बहुत ही अहम इजलास हुआ और इस इजलास की तमाम तर इंतज़ामात प्राइवेट तालीमी इदारों पर मुश्तमिल हमारे दोस्तों ने किए और नाफे ने इसको लीड किया है। आज के इस इजलास में सूबा सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और कश्मीर के तालीमी इदारों से ताल्लुक़ रखने वाले प्रिंसिपल हज़रात और तालीमी इदारों के मालिकान और उनके नुमाइंदगान ने शिरकत की। आप जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से सारी दुनिया में तालीमी इदारे मुतासर हो गए हैं, लेकिन 4 महीनों के दौरान कई ममालिक में दोबारा तालीमी इदारे खुल गए हैं। पाकिस्तान में 27 फरवरी से तालीमी इदारे बंद होना शुरू हो गए और अब जून का महीना शुरू हुआ है और इस वक्त सरकारी तालीमी इदारों के अलावा 2 लाख से ज़्यादा निजी तालीमी इदारे भी बंद हैं, जिसमें 2.5 करोड़ से ज़्यादा बच्चे ज़ेर तालीम हैं। तमाम दीनी मदारिस भी बंद हैं, जिसमें 31 लाख से ज़्यादा बच्चे ज़ेर तालीम हैं। और अब तक हुकूमत तालीमी अमल की बहाली के हवाले से कोई प्रोग्राम नहीं दे सकी। अब अलमिया यही है कि इन तालीमी इदारों की बंदिश की वजह से कम से कम प्राइवेट तालीमी इदारे एक दोहरे मुसीबत से दो चार है। एक तरफ कोरोना वायरस और दूसरे तरफ ये तालीमी इदारे तलबा से फीस लेती हैं तो असातिज़े को तनख्वाहें देती हैं, स्कूल का किराया अदा करती हैं, यूटिलिटी बिल्स अदा करते हैं। और जब ये फीसिस का सिलसिला ख़त्म हुआ, जिस तरह 4 महीनों से उनको नहीं मिल रहे हैं, तो 15 लाख से ज़्यादा असातिज़ा की तनख्वाहें हैं जो 4 महीनों से ये लोग नहीं दे सके। और जिन इमारतों में इन्होंने स्कूल्स कायम किए उनकी किरायाजात भी अदा नहीं कर सके, बिजली का बिल और दीगर यूटिलिटीज बिल भी ये अदा नहीं कर सके। और इस तरह यह तालीमी इदारे एक शदीद मुश्किल से दो चार है। अब रमज़ान भी गुजर गया, ईद भी गुजर गई और सच्ची बात यह है कि बहुत सारे असातिज़े ऐसे हैं कि तनख्वाह न मिलने की वजह से वो ईद के दिन भी अपने बच्चों को उनके मर्जी के मुताबिक कपड़े तो क्या के खाना भी नहीं खिला सके। तो मैं आज ये कहना चाहता हूं हुकूमत पाकिस्तान से कि इन प्राइवेट तालीमी इदारों में 40% से ज़्यादा बच्चे ज़ेर तालीम हैं।
اور تعلیم دینا ریاست اور حکومت کی ذمہ داری ہے آئین کے آرٹیکل 25A کے مطابق، لیکن ان پرائیویٹ تعلیمی اداروں نے حکومت کے ساتھ ایک بہت بڑا بوجھ اٹھایا ہے۔ لیکن اب یہ تعلیمی ادارے تباہی سے دوچار ہے تو حکومت نے اب تک اس پر کوئی توجہ نہیں دی، اور ظلم یہ ہے کہ بعض تعلیمی اداروں کے جو نگران وزراء ہے انہوں نے ان اونرز کو، تعلیمی اداروں کے مالکان کو مافیا تک کہا، اور ان کے سٹیٹمنٹ اور بیانات کی وجہ سے انہوں نے ایک ایسا فضا بنایا ہے کہ والدین اور سکولز کا جو مینجمنٹ ہے، اونرز ہے، مالکان ہیں، اساتذہ ہے، یہ آپس میں لڑ پڑے، اور مسلسل یہ انکریج کر رہے ہیں لوگوں کو بغاوت کرنے پر کہ تمہارے دشمن ہیں۔ تو میں حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ان تعلیمی اداروں میں اگر یہ بچے پڑھنے نہ جائیں اور یہ تعلیمی ادارے بند ہو تو ان بچوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ اور کیا پاکستان کی حکومت کے ساتھ فی الوقت ایسا کوئی انتظام ہے کہ ان 40 لاکھ، یہ جو 40% تعلیمی بوجھ انہوں نے جو اٹھایا ہے، جس میں 2.5 کروڑ بچے زیر تعلیم ہیں، ہماری حکومت اس کو پڑھانے کا انتظام کر سکے؟ اس لیے کہ خود حکومت کے سٹیٹمنٹ ہے کہ بڑے بڑے اعلانات کے باوجود بھی 2 کروڑ بچے اب بھی اسکول نہیں جاتے ہیں، تو جو جاتے ہیں ان کے لیے بھی آپ دروازے بند کرتے ہیں۔ یہ تعلیمی ادارے ہمارے نظریاتی سرحدوں کے محافظ ہیں، پاکستان کی سوسائٹی پر ان کا بہت بڑا احسان ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک طرف اگر سرکاری تعلیمی اداروں کی سچویشن اور صورتحال رزلٹ اور نتائج کی وجہ سے بہت خراب ہوا ہے، تو دوسرے طرف ان پرائیویٹ تعلیمی اداروں کے نتائج اس سے بدرجہاں بہتر ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ ایک سروے کر لیں کہ کیا کسی وزیر تعلیم کا بیٹا، کیا کوئی ڈائریکٹر آف ایجوکیشن کا بیٹا سرکاری اسکول میں پڑھنے جاتا ہے، یا وہ بھی اپنے بچوں کو انہی تعلیمی اداروں میں بھیجتا ہے جن کو آپ پرائیویٹ تعلیمی ادارے یا نجی تعلیمی ادارے میں کہتے ہیں؟ لیکن اب کرونا وائرس کی وجہ سے یہ تعلیمی ادارے، میں کہتا ہوں کہ مرغ بسمل ہے، اور حکومت نے جو 1200 بلین کرونا وائرس کی وبا کی حوالے سے اعلان کیا تھا کہ ہم اس میں سپورٹ دیں گے ان تمام اداروں کو جو اس وبا سے متاثر ہو گئے ہیں، انہوں نے اب تک تعلیمی اداروں کے ساتھ اس میں کوئی تعاون نہیں کیا۔ اور میں کہتا ہوں کہ جس طرح امریکہ میں ایک گورے نے ایک کالے کے گردن پر گھٹنا رکھا ہے اور وہ نیچے سے چلا رہا ہے کہ میں مر رہا ہوں، میں سانس نہیں لے سکتا ہوں، لیکن وہ بڑے بے اعتنائی کے ساتھ مزید زور دے رہا ہے اور بالآخر وہ مر گیا، جس کی وجہ سے امریکہ میں ہنگامے ہیں، اور ساری دنیا کو پتہ چلا امریکہ کی جمہوریت کا، امریکہ کی شرافت کا، امریکہ کی انسانیت دوستی کا۔ آج یہ پرائیویٹ تعلیمی ادارے جن کے ذمہ داران اس وقت میرے سامنے بیٹھے ہیں، ان کے چہروں پر بے انتہا پریشانیاں میں دیکھ رہا ہوں، مایوسی میں دیکھ رہا ہوں۔ نظام نے ان کے گردن پر گھٹنا تو رکھا ہے، لیکن ان کو ریلیف دینے کا، زندگی گزارنے کا، چلنے کا کوئی تعاون نہیں دیا۔ تو میں آج حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ ان تعلیمی اداروں کا بوجھ خود ہی اٹھا لے۔ اگر حکومت نہیں چاہتی ہے کہ ان کا بوجھ والدین پر پڑے، لیکن پھر ان تعلیمی اداروں میں پڑھانے والے اساتذہ کرام کی تنخواہیں حکومت ادا کرے، ان کے بلڈنگز کی کرایہ حکومت ادا کرے، ان کے
यूटिलिटी बिल्स हुकूमत अदा करे, और मैं चाहता हूं कि हुकूमत इनके लिए बेलासूद कर्जों का ऐलान करे ताकि अपने इन इदारों को चलाए भी और मजीद बेहतर और मजबूत बना ले। मैं हुकूमत से कहना चाहता हूं कि तालीमी निज़ाम को बहाल करने की ज़रूरत है, और जिस तरह हर शोबे के लिए हुकूमत ने एक एसओपी ऐलान किया है, उसी तरह एक एसओपी इन तालीमी इदारों के मालिकान, इनके ज़िम्मेदारान के साथ मिलकर बनाया जाए और स्टेक होल्डर को बुलाकर उनके साथ पॉलिसी बनाया जाए। ये मुनासिब नहीं है कि एक वज़ीर तालीम के जहन में जो भी बात आती है वो ऐलान करती है और वो नोटिफिकेशन भी नहीं करता है, वो ट्वीट के जरिए, और अगला दिन फिर और ट्वीट और अगला दिन फिर और ट्वीट। तो हुकूमत ट्वीट पे नहीं चलती, हुकूमत पॉलिसियों की बुनियाद पर चलती है, और पॉलिसियां तब कामयाब होती है जब उसमें तमाम स्टेक होल्डर के साथ मशावरत किया जाए। इसलिए हम इन तालीमी इदारों के पुश पे खड़े हैं, इनके जो ओनर हैं और ख़ास कर इन तालीमी इदारों में पढ़ने वाले बच्चों के साथ और पढ़ाने वाले असातिज़ा किराम के साथ हम खड़े हैं। हम इसको तनहा नहीं छोड़ेंगे, और ये मुनासिब नहीं है कि हमारे चौक और चौराहों में कल इनके असातिज़ा और इनके ज़िम्मेदारान जलसों और जुलूसों पर मजबूर हो। इसलिए शराफत के साथ हुकूमत को इनकी आवाज़ सुननी चाहिए। मोहतरम साहबी हज़रात, इस वक़्त मुल्क में जो सिचुएशन है, एक तरफ कोरोना वायरस है कि मुसलसल उसमें इजाफा हो रहा है। इस वबा में कल भी 5000 नए केसेस सामने आए हैं, कल भी 75 से ज़्यादा लोग शहीद हो गए हैं, और मेरे आज के मालूमात के मुताबिक इस वक्त लाहौर में किसी हॉस्पिटल में एक बेड भी खाली नहीं है, पेशावर में एक बेड भी खाली नहीं है, कराची में कोई बीमार हॉस्पिटल का इंतज़ामिया लेने के लिए तैयार नहीं है, और दूसरे तरफ हुकूमत असल इशूज़ पर तवज्जो देने के लिए बजाय छोटे और गैर मुताल्लिक इशूज़ में उलझी हुई है। कौन ज़िम्मेदार है? एक तरफ आपकी मईशत वेंटिलेटर पर है, और दूसरे तरफ आप नई इशूज़ को कड़ा करके यही चाहते हैं कि असल मसाइल से लोगों की तवज्जो हटा दे। मैं हुकूमत से कहना चाहता हूं कि अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करें, और इस वक्त हमारे मुल्क में बल्कि पूरा मुल्क आईसीयू में है, कौम आईसीयू में है, और हुकूमत मेकअप की बात कर रही है। मैं समझता हूं कि आईसीयू में मौजूद आदमी के लिए बचाने की ज़रूरत है, मेकअप की ज़रूरत नहीं है। आप हमारे वज़रा के बयानात को देखें, आप खुद वज़ीर आज़म साहब के रोज़ एक कंफ्यूज स्टेटमेंट को देखें। इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस है कि इस वक्त इंतहाई नाअहल और नालायक ड्राइवर गाड़ी को चला रहा है, और वो ऐलान भी कर चुके हैं कि लोग अपनी हिफाजत खुद ही करें, हम कुछ नहीं कर सकते। अब हुकूमत किस मरज़ की दवा है? इस वक्त आज के लम्हे तक हमारे डॉक्टरों के साथ पीपीईज नहीं है, तो आप 1500-1200 अरब रुपए से कम 5 अरब रुपए डॉक्टरों के लिए ऐलान करते कि इससे अपने प्रोटेक्शन का इंतजाम करें, ताकि आप दिलजमी के साथ, यकसुई के साथ, एतमाद के साथ मरीजों की खिदमत करें।
تو جو حکومت اپنے ڈاکٹروں کو بچانے کا انتظام نہیں کر سکتی وہ مریضوں کے لیے کیا کرے گی؟ میرا کل ایک انتہائی مخلص دوست 2 دن پہلے شہید ہو گئے، ڈاکٹر تھے، قرآن کے حافظ تھے، اور یہ 3.5 مہینے مسلسل انہوں نے کرونا وائرس کی بیماروں کی خدمت کی، لیکن وہ خود بیمار ہو گئے اور جان بچانے کے لیے اس کو جس انجیکشن کی ضرورت تھی کسی ہسپتال میں ان کو انجیکشن نہیں ملی، اور ان کے بھائی نے کہا کہ میں نے 3 لاکھ روپے جیب میں رکھ کر پھر بلیک میں اس انجیکشن کو خریدنے کی کوشش کی تو 3 لاکھ روپے میں بمشکل ان کو 1-2 انجیکشن مل گئے، لیکن وہ بھی اس لمحے کہ جب پھر وہ ان کے لیے کوئی فائدہ مند نہیں تھا۔ اب ڈاکٹروں کی یہ صورتحال ہے، نرسز کی یہ صورتحال ہے، طبی عملے کی یہ صورتحال ہے، اور سچی بات یہ ہے کہ میں روز سینکڑوں ٹیلی فون سنتا ہوں اور لوگ بھی بسی کا اظہار کرتے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیں اس وقت ہمارے بیمار کو آکسیجن کی ضرورت ہے، وہ آکسیجن نہیں ملتا ہے، وینٹیلیٹر کی ضرورت ہے، وینٹیلیٹر نہیں ہے، اگر وینٹیلیٹر ہے تو وینٹیلیٹر کو استعمال کرنے والا، لگانے والا، چلانے والا عملہ نہیں ہے۔ ایسے حالات میں میں حکومت سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ نان ایشوز کی بجائے اصل ایشوز پر توجہ دے، اور یہ لڑنے کا وقت نہیں ہے، قوم کو اس دلدل سے نکالنے کا وقت ہے۔ یہ جو لوگ مر رہے ہیں، روز مر رہے ہیں، یہ آپ کے پاکستانی ہے، اوورسیز پاکستانی کا مسئلہ بہت زیادہ سنگین ہے۔ آج کے دن بھی سعودی عرب کے حجروں میں لاکھوں لوگ موجود ہیں، 1,30,000 لوگوں نے اپلائی کی ہے لانے کے لیے، لیکن 800 ریال کا ٹکٹ 3,500 میں ملتا ہے بلیک پہ، اور وہ بھی سفارش پر۔ تو آپ مجھے بتائیں کیا ہر مسافر کا اپروچ نہ سفیر تک ممکن ہے، نہ ہمارے وزیر تک ممکن ہے؟ تو خدا کے لیے حکومت سے یہی درخواست ہے کہ ان بیرونی ملک پاکستانیوں کو لانے کے لیے ایمرجنسی بنیاد پر اقدامات کرے، ان کے لیے فلائٹ کا انتظام کرے، اور یہاں جب آ جائے تو ان کو لوٹنے کی بجائے اور ان سے پیسہ بٹورنے کی بجائے اور ان کے ساتھ ایک مجرم جیسا سلوک کرنے کی بجائے عزت اور احترام کے ساتھ اس کا استقبال ہو اور ان کو گھروں تک پہنچانے کا اہتمام ہو۔ میں ایک بار پھر اپنے ان نجی تعلیمی اداروں میں کام کرنے والے آپ تمام بزرگوں کو، بھائیوں کو حوصلہ دینے کی کوشش کرتا ہوں اور اطمینان دلاتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ دینی مدارس میں پڑھنے والے اور پڑھانے والے اساتذہ اور بچے وہ بھی ہمارے ہیں، اور آپ لوگ جو خدمت کر رہے ہیں، حکومت کو وہ احساس ہو یا نہ ہو، ہماری قوم کو اس کا بھرپور احساس ہے، اور انشاءاللہ مصیبت کے اس لمحے میں آپ اکیلے نہیں ہیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمارے جتنی بھی نمائندگان ہیں، وہ خیبر میں ہے، وہ سندھ میں ہے، وہ سینٹ میں ہے، وہ قومی اسمبلی میں ہے، وہ کہیں بھی ہیں، انشاءاللہ تعالی ان منتخب ایوانوں میں بھی ہم آپ کی آواز بنیں گے، اور چوک اور چوراہوں میں بھی ہم آپ کے ساتھ نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ ایک بار پھر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ کر لیں۔ انہوں نے خود رابطہ کیا ہے، دیکھیں ان میں سندھ سے لوگ آئے ہیں، ٹرین پہ آئے ہیں، کراچی سے لوگ آئے ہیں، ٹرین پہ آئے ہیں، بلوچستان سے لوگ آئے ہیں، کہاں گئے وہ ہمارے بلوچ بھائی؟ بلوچ ہمارا بلوچ بھائی ہیں، سڑک پہ آئے ہیں 2 دن سفر کر کے، کشمیر سے لوگ آئے ہیں، میاں والی سے لوگ آئے ہیں، خیبر پختونخوا سے لوگ ہیں، ان سب کو ہم جانتے ہیں۔ یہ وہ تعلیمی ادارے ہیں جو
न अरबपति हैं न करोड़पति हैं, ये गरीब इदारे हैं जहां इनके इदारों में गरीब बच्चे पढ़ते हैं। और मैं आपको बताता हूं ये वो इदारे हैं जहां एक बच्चे पर 2000 रुपये माहाना खर्च आता है, जबकि सरकारी इदारों में पढ़ने वाले बच्चे पर 5000 रुपये फी महीने खर्च आता है। तो 1000 रुपये फीस लेने वाले, 500 रुपये फीस लेने वाले, ये वो सरमायादार और जागीरदार नहीं है। इसलिए उनको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। और हुकूमत ने जहाँ ताजरों को दिया